کورنگی ماڈل لائبریری۔ کورنگی ماڈل لائبریری کا افتتاح 2017 میں ہوا۔ یہ لائبریری جدید ٹیکنالوجی سے مزین ہونے کے ساتھ ساتھ 50,000 کتب کا ذخیرہ رکھے ہوئے ہے۔ کمپیوٹر اور انٹرنیٹ کی سہولیات کے باعث یہاں آنے والے طلبہ کو کافی آسانیاں میسر ہیں۔ لائبریری میں کئی مضامین پر مبنی کتابیں موجود ہیں، جن میں اخبارات، رسائل، جرائد، روزنامے، ماہنامے اور اخبارات وغیرہ ہیں۔ خواتین و حضرات کے لیے الگ الگ مطالعہ گاہ بنائی گئی ہے۔ عمارت بیرونی اور اندرونی خوبصورت سے مزین ہے۔ حال ہی میں اس لائبریری میں CSS کارنر کا افتتاح کیا گیا۔ کورنگی ماڈل لائبریری کورنگی نمبر 5 کی مرکزی سڑک پر واقع ہے۔